बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूरुल हिकमत के प्यारे नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप तमाम अहबाब बिल्कुल बाखैर वफ़ियत से होंगे। अल्लाह करीम से दुआ है कि वो आप सब पे अपना ख़ास लुत्फ़ व करम अता फ़रमाए। आज सुबह मेरा मौजू तो कुछ और था, मगर बाद में मुझे अपने मौजू को बदलना पड़ा। मैंने सोचा कि जो गुज़श्ता हमने एक सिलसिला शुरू किया था कि रब्बे कायनात के जो सिफ़ाती नाम थे उनका एक तसलसल कायम किया था जो 3-4 दिन से रुका हुआ है, तो उस हवाला से ही क्यों ना आज एक और वीडियो जो है वो बना के अपलोड कर दी जाए। तो इस सिलसिला में मैंने आज रब्बे कायनात के जो सिफ़ाती नाम को मुंतखब किया है वो कुद्दूस है। कुद्दूस के लफ्ज़ी मानी हैं पाक, मुनज़्ज़ा, मुत्तहिर, ताहिर, पाकीज़ा। ये कुद्दूस के मानी हैं। कुद्दूसी जो रब्बे कायनात की सिफ़त है वो हमें पाकी का दरस देती है, तहारत का दरस देती है, वो पाकीज़गी की तरफ माइल करती है। रब्बे कायनात के जितने भी सिफ़ाती नाम हैं उनको जिस सिफ़त को उसकी जो मानी और मीनिंग के लिहाज से हम पुकारेंगे तो वो सिफ़त हम पे खुसूसी तौर पर उस नाम की सिफ़त के लिहाज से अपना करम करेगी। वो जब हम अपने मकासद के लिए अपनी मुश्किलात या किसी और जो किसी हवाला से किसी मुश्किल के हुसूल के लिए जिस नाम को जिस मकसद के लिए पुकारते हैं, तो पहले ये देखना ज़रूरी होता है कि हमारा मकसद जो है वो है क्या। वो दीनी है, वो दुनियावी है, वो रूहानी है, वो जिस्मानी है। किस हवाले से हम रब्बे कायनात से मदद तलब कर रहे हैं। तो जिस हवाले से हमें ज़रूरत महसूस होगी तो हम उसी तर्ज पे रब्बे कायनात के उसी सिफ़त को पुकारेंगे। तो जो रब्बे कायनात का जो नाम कुद्दूस है ये हमें पाकी तहारत की तरफ माइल करता है। तो इसको हम किस तरह से पढ़ेंगे और कैसे पढ़ेंगे और इससे हमें क्या क्या फ़वाइद हासिल होंगे, इस सिलसिला में मैं डिटेल के साथ आपको बताऊंगा। तो जो या कुद्दूस है रब्बे कायनात का जो ये सिफ़ाती नाम, इसको अगर हम पढ़ेंगे रूहानी तस्कीन के लिए कि हम अपने अंदर वो कुदसी जो सिफ़त है उसको पैदा करना चाहते हैं, जो सिफ़त फरिश्तों की है उस सिफ़त को पैदा करना चाहते हैं। हालांकि इंसान अशरफुल मखलूकात है, ये कुल कायनात का सरदार इसको पैदा किया, बल्कि रब्बे कायनात ने फरमाया कि मैंने ज़मीन पे इंसान को अपना नाइब मुकर्रर किया है, ये मेरा ज़मीन पे चलता फिरता खलीफा है। मगर जो फरिश्तों में ख़ास सिफ़त पाई जाती है वो है इबादत, कि जैसे फरमाया जाता है कि वो जो फरिश्ते रुकू में हैं वो ता क़यामत रुकू में रहेंगे, जो सजूद में हैं वो सजूद में रहेंगे। ये अल्लाह ताला की पाकी बयान करते हैं, अल्लाह ताला की सिफ़त बयान करते हैं, उसकी तस्बीह में ये मशगूल रहते हैं। अगर कोई बंदा चाहता है कि उसके अंदर वो फरिश्तों की सी सिफ़ात पैदा हो जाएं तो इसको इस तरह से पढ़ना है कि हर जुमे के दिन जब जुमा की नमाज पढ़ लें, घर आ जाएं और घर आके आप दोपहर का खाना शुरू करें, तो हर लुकमे पर आप या कुद्दूसो पढ़ के उस पे दम करते जाएंगे और वो लुकमा आप खाते जाएंगे। हर एक लुकमे पे आप अलग अलग दम करते जाएंगे, या कुद्दूसो पढ़ते जाएंगे, उस पे फूंके मार के तो वो खाते जाएंगे। तो इंशाअल्लाह चंद जुमे इस अमल को करने से आपके अंदर वो सिफ़ात पैदा होनी शुरू हो जाएंगी कि आप तस्बीह और तहलील में मगन रहना शुरू हो जाएंगे। और अगर किसी घर में कोई मर्द, औरत, लड़की, लड़का या कोई ऐसा बंदा है कि जो घर में
پریشانی کا باعث بنتا ہے، جو گھر میں جو فتنہ فساد برپا رکھتا ہے یا کسی بھی پریشانی میں مبتلا وہ رکھتا ہے، تو آپ اس اسم مبارکہ کو 1000 مرتبہ پڑھ کر پانی پہ دم کر کے یا چائے پہ دم کر کے یا کھانے پہ دم کر کے اس کو دیں گے تو رب کائنات اس نام کی برکت سے اس کے اندر وہ جو نیگیٹیوٹی ہے اس کو نکال دیں گے، گھر امن و سکون کا گہوارہ۔ اسی طرح اگر کسی گھر میں کوئی بیٹی بیٹا یا کوئی بھی گھر کا کوئی ایسا فرد جو کسی حوالے سے پریشان ہے کہ وہ گھر سے باہر نکلتا ہے تو یا تو وہ کسی حاسدوں کی نظر میں ہے یا کچھ ایسے عناصر ہیں کہ جو اس کو پریشانی میں ڈالتے ہیں، پریشانی کا باعث بنتے ہیں، تو اس کو چاہیے کہ وہ یا قدوس ہو یا قدوس ہو کو پڑھتا جائے۔ رب کائنات اس نام کی برکت سے اس کو اپنی حفاظت میں رکھیں گے اور وہ باہر کے معاملات جو بھی ہیں وہ طے کر کے باعزت طریقے سے اپنے گھر میں واپس آ جائے گا۔ اور اسی طرح سے اگر گھر میں کوئی ایسا فرد ہے یا اینی باڈی کوئی گلی محلے میں ایسا فرد ہے کہ جس کو اس قسم کی ڈپریشن رہتی ہے، کہ وہ انجانی سی پریشانی کا شکار رہتا ہے، کہ اس کا دل نہیں لگ رہا ہوتا، کوئی بھی ایسی پریشانی اس کو گھیرے رکھتی ہے، تو وہ اس ڈپریشن سے نکلنے کے لیے، اس پریشانی سے نکلنے کے لیے یا قدوسو کو 399 دفعہ روزانہ پڑھنا شروع کر دے تو اللہ کی صفاتی نام کی برکت سے وہ اس کا ڈپریشن، اس کی پریشانی دور ہو جائے گی۔ اور اسی طرح اگر کوئی عزیز و اقارب میں سے یا گھر میں سے کوئی بھی فرد ایسی غلط حرکت میں مبتلا ہو چکا ہے، وہ ایسے کاموں میں مبتلا ہو چکا ہے، وہ خدا نخواستہ کسی نشے کا عادی ہو چکا ہے یا کچھ ایسی صحبت وہ اختیار کر چکا ہے کہ جو اس کے لیے یا خاندان کے لیے شرمندگی کا باعث ہوگی، پریشانی کا باعث ہوگی، تو اگر وہ خود سے اس پریشانی سے نکلنا چاہتا ہے تو وہ اس کو روزانہ 1000 دفعہ یا قدوسو کو پڑھے اور پانی پہ دم کر کے خود پی لے۔ اگر اس بندے کی حالت اتنی خراب ہے کہ وہ خود نہیں پڑھنا چاہتا یا نہیں پڑھ سکتا یا حالات زیادہ وہ گمبھیر ہو چکے ہیں، تو ان صورتحال میں گھر کا کوئی بھی فرد اس نام اقدس کو، اس مقدس نام کو یا قدوسو کو 1000 مرتبہ پڑھ کے پانی پہ دم کر کے یا چینی پہ دم کر کے یا کسی اور چیز پہ دم کر کے اس کو روزانہ کھلاتا رہے گا، انشاءاللہ بفضل تعالیٰ 41 ڈیز میں رب کائنات اس کی اس مشکل کو حل کر دیں گے، گھر میں امن و سکون آ جائے گا۔ اور اسی طرح اگر ہم روحانیت چاہتے ہیں، روح کی تسکین چاہتے ہیں، اپنے قلب میں، اپنے ذہن میں، جسم میں اطمینان چاہتے ہیں، تو یا قدوسو ہر نماز کے بعد وہیں پہ بیٹھے بیٹھے، جہاں پہ آپ نے فرض نماز ادا کی ہے وہیں پہ بیٹھے بیٹھے ایک تسبیح 100 دفعہ آپ اگر یا قدوسو کا ورد کریں گے تو رب کائنات اس کی برکت سے آپ کی عبادت میں بھی حلاوت ڈال دیں گے اور آپ کا دل جو ہے وہ عبادت کی طرف مزید بڑھے گا اور آپ چاہیں گے کہ میں رب کائنات کی صفت و تعریف زیادہ سے زیادہ کروں۔ حضرات محترم، بات یہ ہے کہ جب ہم رب کائنات کی کسی بھی اسم کو پڑھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہمیں دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ ہم کس مقصد کے لیے پڑھ رہے ہیں۔ اگر تو صرف رب کائنات کی خوشنودی کو حاصل کرنے کے لیے پڑھنا ہے تو آپ کچھ بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی بھی نام رب کائنات کا کسی بھی صفت سے اس کو پکار سکتے ہیں، مگر اگر کسی خاص مقصد کے لیے، اگر آپ کسی مشکل سے نکلنے کے لیے یا رزق و روزی کے لیے یا کسی اور پریشانی کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں تو پھر یہ ہوتا ہے کہ ہمیں پھر کچھ مخصوص اور وظائف ہوتے ہیں جن کی طرف بڑھنے کا اشارہ ملتا ہے، اور انشاءاللہ بفضل تعالیٰ وقتاً فوقتاً اس طرح کی ویڈیوز میں اپلوڈ کرتا رہوں گا۔ اب میں آنے والی ویڈیوز میں چند دنوں میں ایک انتہائی اہم ویڈیو جو ہے وہ اپلوڈ کروں گا اور اس کا مقصد یہ ہوگا
کہ ہم کون سے اسماء گرامی کو کن اوقات میں پڑھ سکتے ہیں اور کیا ہر بندہ ہر اسم پڑھ سکتا ہے. اس حوالے سے میں انشاءاللہ آپ احباب سے ضرور بات کروں گا. تو مجھے خوشی ہوگی کہ اگر آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں گے اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر لیں گے, اس کو لائک بھی ضرور کریں گے, تو اس بات سے مجھے خوشی ہوگی. تو انشاءاللہ میں اس طرح کے اچھے اچھے پیغامات آپ تک پہنچاتا رہوں گا. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.